12 امام کہاں سے نکالیں جن نے نکالیں ان سے پوچھو یہ 12 امام جو ہیں نا تو شیعہ نے بنائے ہوئے ہیں تو ان سے پوچھو کہ وہ امام ہیں کہاں کس مسجد کے امام ہیں بھئی آخر امام جو ہے یا فقہ کا امام ہوگا یا حدیث کا ہوگا یا کسی مسجد کا ہوگا یہ تو بتائیں نا یہ 12 کہاں کہاں ہیں یہ تو مسجد نے بنایا ہوا ہے وہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ میرے بعد 12 خلیفے آئیں گے ان کا یہی ہمارے ہیں جاؤ بخاری شریف دیکھنا مسلم شریف دیکھنا سنن ابو داؤد دیکھنا سنن ابن ماجہ دیکھنا یہ ساری وہ کتابیں جنہیں سروں پہ اٹھایا جاتا ہے یہ مذاق نہیں ہے مسند ابو اوانا دیکھنا یہ دیکھنے کے بعد کہہ رہا ہوں مسند احمد ابن حنبل دیکھنا بھائی کتنے حوالے گناؤں ملا متقی ہندی رحمۃ اللہ علیہ کی کنز المال دیکھنا منتخب کنز المال دیکھنا حضرت جابر ابن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حج کے موقع پر میرے نبی نے خطبہ دیتے ہوئے کہا سیکون بعدی خلفائی اثنا عشر میرے بعد میرے خلیفہ 12 ہوں گے بھائی سننا خدا قسم میرے بعد میرے خلیفہ 12 ہوں گے اور اس کے بعد میرے نبی نے ایک جملہ کہا حضرت جابر ابن سمورہ کہہ رہے ہیں ایک جملہ کہا زج الناس وکبرو اس جملے کو لوگوں نے سننے نہیں دیا اتنا شور مچایا کہ وہ جملہ میں سن نہ سکا تو میں نے اپنے باپ سے پوچھا صاحب یہ رسول کہہ رہے ہیں جو آگے بیٹھے تھے بعد میں کہ بابا رسول نے وہ جملہ کیا کہا جو میں سن نہ پایا تو کہنے لگے کہا تھا انہوں نے کلہم من قریش وہ سارے 12 کے 12 خلیفہ قریش سے ہوں گے بھائی سننا تم بہت پڑھے لکھے ہو یہ حوالے جو میں نے دیے ہیں دیکھنے کے بعد چیک کرنے کے بعد اس کر رہا ہوں تو پہلی روایت کیا ہے زج الناس لوگوں نے شور مچایا ٹھیک ہے شور مچایا جب رسول نے کہا میرے بعد 12 خلیفہ ہیں تو لوگوں نے شور مچایا اور اگلا جملہ سننے نہیں دیا جو قریب کے لوگ تھے انہوں نے سن لیا دوسری روایت اسی کتاب کی کنز المال کی کہ حضرت جابر ابن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے کہا کہ میرے بعد 12 خلیفہ ہوں گے سم منی الناس لوگوں نے اتنا شور مچایا کہ میں بہرا ہو گیا اور میں سن نہ سکا یہ دوسری روایت ہے سم منی الناس اتنا شور مچایا کہ رسول کا کلام سننے نہیں دیا یہ دوسری روایت ہے تیسری روایت سنو گے کہنے لگے کہ عشیت رجم الاسلمی یوم الجمعہ جمعہ کے دن جب اسلمی نام کے شخص کو سنسار کیا جا رہا تھا تو رسول نے کہا میرے بعد 12 خلیفہ ہوں گے فکان الناس یقومون ویقعدون جب رسول نے کہا کہ میرے بعد 12 خلیفہ ہوں گے تو لوگ شدت جذبات سے کھڑے ہوتے تھے اور بیٹھتے تھے تین لفظ آئے ہیں سننے نہیں دیا شور مچایا کھڑے ہوتے تھے اور بیٹھتے تھے رسول کی اس بات کو قبول نہیں کر رہے تھے میں اگر کچھ کہتا تو تم کہتے میں اپنے گھر کی گواہی لے آیا ہوں اب تو مانو کہ 12 کسی سے ہضم نہیں ہوئے بڑی احتیاط سے بول رہا ہوں بڑی احتیاط سے بات کر رہا ہوں ہضم نہیں ہوئے اس زمانے میں جب ہضم نہ ہوئے تو اس زمانے میں کیا خاک ہضم ہو گئے اچھا اب ہر راوی کی اپنی ایک احتیاط ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین یہ چیپٹر ہے کبھی پھر صحیح کہ کس نے ایک ہی روایت کو کس طریقے سے نقل کیا سبجیکٹ ہے اور پھر صحیح یہ بہت عجیب و غریب سبجیکٹ چل جائے گا میں اسے کھولنا نہیں چاہ رہا ہوں تو یہ طریقہ ہے کہ کس ایک ہی روایت کو کس راوی نے کس طریقے سے نقل کیا اب ایک روایت مجھ سے اور سنتے جاؤ ینابی المعدت مطالب السول مبدت القربہ جواہر الاقدین اور فرائد السمتین پانچ کتابوں سے دیکھ کے عرض کر رہا ہوں کہ رسول نے اس دن یہ کہا تھا سیکون الائمت بعدی اثنا عشر میرے بعد 12 امام ہوں گے اولہم علی و آخرہم مہدی رسول نے کہا میرے بعد
12 امام ہوں گے جن کا پہلا علی ہے آخری مہدی ہے تو جب پہلا اور آخری معین کر دیا تو درمیان والے بھی اسی لیول کے ہوں گے ہے نا حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک صحابی رسول کا ذکر کیا ہے بڑے ہیں صحابی رسول جنہوں نے 12 خلفاء کی روایت نقل کی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ رسول کے 12 قرآن کہتا ہے عالم 12 رسول نے کہا میرے خلیفہ 12 میں نے 5 کتابوں کے حوالے دیے رسول نے کہا میرے بعد امام 12 تو جب رسول نے یہ کہہ دیا کہ امام 12 ہیں تو اگر آپ 12.5 یا 11.5 مانیں تو اللہ قبول نہیں کرے گا بھائی 12.5 مان لیں جب بھی منہ پہ مار دیا جائے گا 11.5 یا 12.5 مانے جب بھی منہ پہ مار دیا جائے گا ماننا ہے تو ٹھیک گن کر 12 کو ماننا ہے اتنا اشار اب دوسرے فرقوں کے نام جو بھی ہو تمہارے فرقے کا نام کیا ہے ٹھیک ہے نا تو 12 ماننے ہیں ٹھیک ہے نا وہ لوگ جو میرے نبی سے پوچھا کرتے تھے کہ یا رسول اللہ جب بیت الخلاء میں جائیں تو داہنی ٹانگ پہلے رکھیں یا بائیں ٹانگ پہلے رکھیں بھائی تمہارے لیے اس 21ویں صدی میں شاید یہ مسئلہ اہم نہ ہو لیکن یہ اتنا اہم اس دور میں تھا کہ بڑے بڑے بزرگوں نے رسول سے سوال کیا یا رسول اللہ مسواک داہنے ہاتھ پہ پکڑیں یا مسواک بائیں ہاتھ پہ پکڑیں ٹھیک ہے نا یہ بڑے دیندار لوگ تھے چاہتے یہ تھے کہ جو بھی کام کریں وہ اذن رسول سے کریں تو اب یہ تو ممکن نہیں ہے کہ رسول نے کہا ہو میرے بعد 12 امام ہوں گے اور وہ یہ نہ پوچھے کہ یا رسول اللہ یہ ہے کون اب جاؤ ایک ایسی کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں جو اس وقت اردو میں تمہارے ملک میں موجود ہے کتاب اوریجنلی عربی میں ینابیع الموتر شیخ سلیمان حنفی قندوزی رحمۃ اللہ علیہ یہ 14ویں صدی ہے 13ویں صدی کی مشہور شخصیت ہے یہ شیخ الاسلام تھے قسطنطنیہ میں یعنی سرکاری طور پر قاضی قضاۃ تھے ان کی کتاب ہے ینابیع الموتر اس ینابیع الموتر کو جب کھولو گے تو دوسرے باب میں 3 روایتیں ہیں پہلی دوسری تیسری شیخ سلیمان حنفی قندوزی رحمۃ اللہ علیہ حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری نے کہا کہ یا رسول اللہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم اللہ کی اطاعت کرو رسول کی کرو صاحبان امر کی کرو اللہ تو معلوم ہے کون ہے اچھا رسول بھی معلوم ہے کہ آپ ہیں یہ صاحبان امر کون ہیں جن کی ہم اطاعت کریں تو رسول نے کہا ان کا پہلا علی ہے دوسرا حسن ہے تیسرا حسین ہے چوتھا پھر علی ہے پانچواں محمد ہے چھٹا جعفر ہے ساتواں موسیٰ ہے 12 تک کے نام بتلائے سنو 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 12 تک کے نام بتلائے صرف نام بتلائے ٹھیک ہے نا اور اب اس کے فوراً بعد کی روایت کسی اور نے پوچھا یا رسول اللہ وہ 12 کون ہے کہا پہلا علی ابن ابی طالب ہے دوسرا حسن ابن علی ہے تیسرا حسین ابن علی ہے چوتھا علی ابن الحسین ہے پانچواں محمد ابن علی ہے چھٹا جعفر ابن محمد ہے اب ولدیتیں بھی بتلائیں جہاں خلافت ہو وہاں ولدیتیں بھی رسول بتلائے سمجھ رہے ہو
अच्छा भाई, तो पहली और दूसरी रवायतों को तो याद रखोगे ना, और अब तीसरी रवायत उसी बाप की उसी किताब की, ठीक है ना। कहा या रसूल अल्लाह ये 12 कौन? कहा उनका पहला अली सैयदुल औलिया, हसन अल मुश्तबा, हुसैन सैयदुल शोहदा, जैनुल अली जैनुल आबदीन, मोहम्मद बाकिरे इल्मिन नबीजीन, जाफर इब्ने मोहम्मद अस्सादिक, मूसा इब्ने जाफर अल काजिम। अब लकब बताए, अजीब भाई, मुझे बताओ कि इतनी वजाहत है, इतनी वजाहत है, अब अकल के अंधों को नजर ना आए तो हम क्या करें, कितनी कितनी मजबूरी है। अच्छा भाई रुक जाओ भाई, बहुत बहुत तवज्जो रखना। तो पहली रवायत में नाम बताए, दूसरी रवायत में वलदियतें बताई, तीसरी रवायत में अलकाब बतलाए। इस पाकिस्तान का